Just once. Just this time. Even in these circumstances. Grant me the option to do something totally irrational. Coronavirus, the
اس وجہ سے شعبہ صحت بری طرح سے متاثر نظر آ رہا ہے. پارلیمانی کمیٹی برائے صحت اور ٹرانسپورٹ نے اس ضمن میں محکمہ شہری ہوا بازی اور وزارت سیاحت کی ایک اہم میٹنگ طلب کی ہے. اس میٹنگ میں کورونا وائرس کے متعلق اٹھائے گئے تمام اقدامات کا جائزہ لیا جائے گا. واضح ہے کہ ٹی ایم سی کے رکن پارلیمان ڈیریک او برائن نے اس ضمن میں ٹھوس قدم اٹھانے کا مشورہ دیا تھا.